मिस्टर रहमत साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं भाई? सलाम अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद व असहाबि मोहम्मद व अज़वाजि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद। हाँ जी भाई, क्या मकर लेके आए आज फिर? सोच के आए हैं कोई मकर बना के, लंबी चौड़ी सी। वो सामने आ जाओ ना, मोबाइल की चार्जिंग कैमरे के सामने आ जाओ ना, कैमरे के सामने आओ। हाँ हाँ, मोबाइल की हाँ। चार्जिंग थोड़ी कम होगी, काफी देर से इंतजार कर रहे थे, इस चार्ज वजह से शुरू अभी से चार्ज आपका नहीं कम लगा। है, चार्ज पीछे से आपका कम है जी। अच्छा जी, दो आयतों पे गुफ्तगू करनी है। एक तो आयत तत्हीर आपने लास्ट में पढ़ी थी, और नंबर दो तो सूरह तौबा की नंबर आयत 40 है, जिस पे आप पहले गुफ्तगू फरमा रहे थे, उस पे इंशाल्लाह चार्ज आपसे आपका बात। कम है ना, तो एक इंतखाब करो ना भाई, उसमें क्या चार्ज है नहीं, नहीं अभी कहते हो अभी से। अभी चार्जिंग लगाई है। अच्छा, चार्जिंग लगाई है तो क्यों कह रहे हो चार्ज कम है? यानी चार्ज कम था, इस वजह से थोड़ा सा जगह सही नहीं है, मैं खड़े होके बात कर रहा हूँ आपसे। अच्छी बात। जी, तो आपसे मैंने सवाल कि देखें, आप इस दौर में वो एतराजात और वो सवालात उठा रहे हैं जो खारजी हज़रत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो पे एतराज और सवालात उठाते थे। हो ठीक है? तो तो खवारिज तो आपके रावी है। आपने खारजी तो आप, कहा कि इकरमा इकरमा हजरत आपका अली चहेता रजी रावी है अल्लाह ताला बुखारी अन्हो में। पर खवा आपकी कुतुब में भी आपकी कुतुब में भी जो खारजियों ने सवाल उठाए, एतराजात आप लोगों ने जवाब दिया है। तो आपने एक सवाल उठाया कि हजरत अली रजी अल्लाह पर वो एतराज करता है। हालांकि मैंने एतराज नहीं किया, मैंने इल्जामी सवाल आपसे किया था, एतराज नहीं। हम एतराज नहीं कर सकते हजरत अली और मुर्तजा पर, लेकिन आप लोगों के जिद में आकर आप लोग जो शेखैन पर एतराज करते हैं, फिर हमारा भी हक बनता है कि जब हजरत अबू बकर सिद्दीक पर उमर पर एतराज करेंगे, तो उनके जिद में हजरत अली भी आएंगे, तो हजरत अली महफूज नहीं रहेंगे। तो इसलिए जब हजरत अली महफूज नहीं रहेंगे, तो फिर कायनात में तो कोई भी मुसलमान नहीं, कोई भी ईमान वाला नहीं। तो चलो बहरहाल दूसरी उस बात पे आते हैं। आयत ओ तथहीर भाई, आपने अगर अबू बकर उमर ने आवाज उठाई है ना, बुलंद किया है सूरह हुजुरात में, अल्लाह ने सूरह हुजुरात नाजिल किया, तो उसमें हजरत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का क्या कसूर है? अब अगर भी आपके जंग खैबर में अबू बकर उमर भाग के आ गए थे, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम नहीं भागे, जंग किले खैबर फतह किया, ठीक है सूरह ना? हुजरात वाली आयत आप अगर समझे नहीं है ना। हुदैबिया में उमर ने कहा कि मुझे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे शक है, अमीरुल मोमिनीन अलैहि वसल्लम ने कहा मुझे यकीन है, तो उसमें उनका क्या कसूर है भाई? ठीक है ना? हम जो अगर अबू बकर उमर की खिलाफत की कोई दलील है ही नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली अलैहिस्सलाम के मुतालिक फरमाया, अंत मिन्नी बिमंजिलत हारून मिन मूसा, अंत खलीफती फी कुल्ल मुमिन मिन बादी, अलीयुन वली कुल्ल मुमिन मिन बादी। ये सब सही आसानीत के साथ आपकी कुतुब में मौजूद है, तो दोनों का कियास नहीं कर सकते ना भाई, हैं भाई? देखें, आपने अभी तीसरी आयत भी छेड़ दी ना। तो देखें, उस आयत जो सूरह हुजरात वाली आयत है, वो आप समझे ही नहीं। तो आप तो फिर वहां पे हैं कि अगर आप आवाज बुलंद करें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आवाज से, अपनी आवाज बुलंद करें, ऊंची आवाज ना करें, तो ये तो उनको उनको हुक्म आ गया। देखें, जिस तरह हुक्म आ तमाम गया ना, अंबिया किराम का हम भी अल्लाह ने कहते जिक्र हैं हुक्म किया, आ गया। 18 पैगंबरों का, 18 नबियों का अल्लाह ने जिक्र किया, हालांकि उन्होंने शिरक किया तो नहीं था ना। शिरक करेंगे तो आपके अमाल जाया हो जाएंगे। शिरक अंबिया ने तो नहीं किया था। हाँ, तो आप जो इससे शिर क्या करेगा, समझ देंगे कि अंबिया ने शिरक कर लिया? जिन्होंने आवाज बुलंद की है उनके अल्लाह ने कह दिया कि उनके मैं हफ्त करूंगा ना। अबू बकर उमर ने आवाज बुलंद किया था ना। अगर अब अनबिया भी करो, शिरक करते अब हैं ना, किया अनबिया तो तो नहीं है ना। मासूम है, अनबिया तो शिरक नहीं करते ना। देखिए, अमाल हफ्ज किया तो नहीं ना, हुक्म ये है कि जिन्होंने आवाज बुलंद की उनके अमाल हफ्ज करूंगा। आइंदा आवाज नहीं बुलंद करनी, मोमिनों को ये हुक्म आया नहीं, है। ये नहीं बोला कि करूंगा, उन्होंने अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि आवाज बुलंद ना करो ताकि तुम्हारे अमाल हफ्त ना हो। ये नस अल्फाज कुरान की हाँ, है। आवाज बुलंद ना कर ला ताकि, तरफो तो फिर अस्वातकुम, ला तरफो उसके अस्वातकुम बाद अन आप बताएं, तहबत अमालुकुम, ला तरफो उसके बाद अस्वातकुम अन बताएं तहबत। ना कि ये अब आयत भाई नाजिल हुई। सुन लो ना भाई, सुन लो ना भाई, तहबत कोई अमालुकुम, एक तो मिनट, आवाज सवाल तो बुलंद ना करने करो देना, इस पे कि सवाल तो तुम्हारे करने देना। अमाल हफ्त हो जाएंगे। तो उसका पता चला कि जिसने आवाज बुलंद की है उसके अमाल हफ्त हो गए ना। नहीं नहीं, ये नहीं पता चल, देखें ना, आप मतलब मैं गलत ले पता रहे चल हो। जाता। वहां पे हुक्म अबू ये है कि बकर, आवाज आप मुझे बुलंद नहीं बताएं, ये करना। सन 9 हिजरी का वाक़ा है ना, वो वफूद सन 9 हिजरी का वाक़ा है।
رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات سے کچھ پہلے کا واقعہ ہے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ہے کہ نہیں بھائی؟ ٹھیک ہے. ابھی دیکھیں سنہ 9 ہجری کو ان کو نہیں پتا تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت ہے، احترامی نہیں کرنی، گستاخی حرام ہے. ان کو ابو بکر عمر کو نہیں پتا تھا. ہمارے نزدیک تو ابوبکر عمر نہیں تھے، ایک اور صحابی تھے، ان کی آواز قدرتی اونچی تھی. اچھا، یہ بخاری نے پھر جھوٹ لکھا. بخاری میں کوئی ساری باتیں تو صحیح نہیں ہے کہ بخاری نے جھوٹ لکھے. اچھا، بخاری میں جھوٹیا حدیث ہیں، آپ کا موقف یہ ہے؟ جھوٹی حدیث نہیں، جھوٹی حدیث بات نہیں کر رہا ہوں. آپ جو کہہ رہے ہو بخاری میں جو کہ لکھا ہے، ابوبکر عمر ہے، بخاری اور مسلم میں دونوں میں جو لکھا ہے، دیکھیں کہ یہ جو آیات نازل ہوئی ہیں ابو بکر عمر نے آواز بلند کی ہے تو نازل ہوئی ہے نا. سر آپ بات سمجھیں نا، آپ پہلے بات سمجھیں. دیکھیں جہاں پہ یوں ہے کہ آواز اونچی نہیں کرنا ورنہ آپ کے عمل ضائع ہوں گے. آپ یہ بتائیں کہ قرآن کی آیات جب اتری اس کے بعد ابو بکر عمر نے آپ مجھے سوال کا جواب دینا نا. یہ سنہ 9 کا واقعہ ہے، میں نے آپ سے سوال کیا، آپ نے میرے سوال کو جواب نہیں دیا. سنہ 9 ہجری میں ابو بکر عمر کو پتہ تھا یا پتہ نہیں تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کفر ہے؟ نہیں دیکھیں آپ دیکھ، میں جو سوال کر رہا ہوں میرے سوال کا جواب دینا. نہیں، میرے سوال کا جواب دینا. میں دے رہا ہوں نا، آپ میرے سوال کا جواب دیں گے پھر آپ سوال اٹھائیں نا. میرے سوال میں وہی آپ کے سوال کا جواب ہے نا، آپ کے سوال کا جواب اسی سے پتہ چل جائے گا نا. اگر آپ کو کہتے ہیں نہیں پتا تھا، ابھی دیکھو بنگال میں جو مسلمان رہتا ہے نا، اردو بھی نہیں آتی ان کو، عربی پڑھنا بھی نہیں آتا، کیونکہ ان کی جو رسم الخط ہے مختلف ہے. ان کا ہندوستانی جیسا رسم الخط ہے، ٹھیک ہے نا. وہ ادھر کسی بنگال کے جنگل میں رہتے ہیں، مسلمان ہیں، لیکن ان کو پتہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی نہیں کر سکتے. ان کا ادب جتنا کریں گے کم ہے، ان کو یہ پتہ ہے. نہ لکھنا آتا ہے، نہ پڑھنا آتا ہے، نہ قرآن پڑھنا آتا ہے، اور وہ جنگلوں میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے. ان کو لیکن یہ اتنا پتہ ہے، کیونکہ جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھ لیا، اس کے ادب، اس کا احترام کرنا، یہ تو ہر چیز سے زیادہ اہم ہے. تو آپ سے سوال ایک مرتبہ پھر یہ ہے کہ سنہ 9 ہجری کو ابو بکر عمر کو پتہ تھا کہ رسول پاک، تو بس سوال کا جواب آپ کا یہ ہے. اچھا، تو پھر اس سوال کا جواب یہ ہے میرے بھائی، سن لو اچھی طرح. ابو بکر عمر کو پتہ ہے، سن لو، ابو بکر عمر کو پتہ، سنیں پھر جواب دے دیں. دیکھیں سوال کہتے ہیں کہ اس کے بعد ان کو ہوا ہی نہیں ہوا نا، یہ کہہ رہا ہے نا. سن لو نا بھائی، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ قرآن کا حکم نازل ہوا اور اس کے بعد ابو بکر عمر نے آواز اونچی کی. سن لو نا بھائی، سن لو پھر، ٹھیک ہے نا. پھر سنہ 9 ہجری کو ابو بکر عمر کو پتہ ہے یہ، کیونکہ یہ بدیہی بات ہے. جیسے آپ کو پتہ ہے کہ یہ سورج ہے، ابو بکر عمر کو ضرور پتہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام واجب ہے. یہ کیسے مسلمان ہے کہ پیغمبر کے کچھ مہینے وفات سے کچھ مہینے ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پیغمبر کا احترام بھی ہوتا ہے، ان کی عزت بھی کرنی ہوتی ہے. یہ تو آپ نے اعتراف نہیں کیا، لیکن لوگوں کو پتہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام واجب ہے. اس سے پہلے بھی آیت نازل ہے نا، وَتُوَقِّرُوهُ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر اور تعظیم جو ہے یہ واجب ہے، ان کی تعظیم کرنا واجب ہے. اور پہلی بات یہ پتہ تھا ان کو. دوسری بات یہ ان کو پتہ تھا کہ کسی بزرگ شخص کے سامنے جھگڑا کرنا، بلند آواز میں بات کرنا، یہ بے ادبی ہے، یہ بھی بدیہی ہے. یہ نہیں کہنا کہ ان کو پتہ نہیں تھا. جی ابھی آپ کے پاکستان میں جو لوگ ابھی کبھی قرآن نہیں پڑھتے، کبھی سنت نہیں پڑھتے، اگر ان کی ملاقات ہو جائے کسی گورنر سے، ٹھیک ہے نا، گاؤں کے لوگ یا کسی سینیٹر سے، اس کے سامنے آواز بلند کریں، نہیں، وہ بالکل وہ جنگلی دیہاتی لوگ ہیں، بالکل بیچارے ان پڑھ لوگ ہیں. لیکن اگر کسی سینیٹر کو دیکھیں، کسی گورنر کو دیکھیں، کسی وزیر اعلیٰ کو دیکھیں، چیف منسٹر کو دیکھیں، اس کے سامنے آواز دھیمی، اس کے سامنے جھگڑا نہیں کریں گے ایک دوسرے سے، کیونکہ یہ پتہ، یہ بدیہی چیز ہے انسان کی فطرت میں. تو ابو بکر عمر کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے ان کو پتہ نہیں تھا، آیت کے بعد انہوں نے آواز بلند نہیں کیا، آیت سے پہلے بھی ان کو پتہ تھا. دونوں چیزیں پتہ ہیں اس کو، کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کرنا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آواز بلند کرنا بے ادبی ہے. اس کے باوجود انہوں نے آواز بلند کیا، تو پتہ چلا کہ پیغمبر کو پیغمبر نہیں مانتے نا. اگر یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتے تو عزت ضرور کرتے. نبی کی عزت وہ نہیں کرتا جو نبی کو نبی نہیں مانتا. اگر مانتے تو خود بخود تواضع کرتے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کفر کی نشانی کیا ہے؟ کفر کیا؟ حبط عمل ہے. انہوں نے جو آواز بلند کرے گا اس کے عمل حبط ہو. انہوں نے آواز بلند کیا تو عمل حبط ہو گیا بھائی، عمل حبط ہو گیا. ٹھیک ہے، ختم بات. یعنی اللہ کے آیت اترنے سے پہلے ان کو پتہ تھا کہ تو یہ تعبدی حکم نہیں ہے نا، یہ تعبدی حکم نہیں ہے.
یہ اس طرح تعبدی حکم نہیں ہے کہ تم زکوٰۃ دے دو، کسی کو پتہ ہی نہیں زکوٰۃ کیا چیز ہے. اسلام سے پہلے کسی کو پتہ تھا زکوٰۃ کیا چیز ہے؟ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. اسلام سے پہلے پتہ ہے کہ نماز ہر رکوع میں ہر رکعت میں 2 سجدے ہوتے ہیں، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز سکھائیں گے تو لوگ نماز پڑھیں گے نا، یہ تو پتہ ہی نہیں ہے لوگوں کو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضو سکھائیں گے تو لوگوں کو پتہ ہوگا نا کہ وضو کرنی ہے. یہ چیزیں تو لوگوں کو پتہ نہیں، لیکن بعض چیزیں پتہ ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کرنی ہے، بے عزتی ان کا نہیں، جائز نہیں، یہ سب لوگوں کو پتہ ہے. بنگال کے جنگل میں جو لوگ قرآن نہیں پڑھتے نا، حدیث نہیں پڑھتے، ان کو پتہ ہے. سن لو ان کو پتہ ہے. پھر یہ بھی پتہ ہے کہ کسی بزرگ کے سامنے آواز کرنا بے عزتی ہے، بے احترامی ہے، یہ بھی پتہ ہے. تو یہ اب یہ جہل کا آپ عذر نہیں لا سکتے یہاں پر.